हेलो कनाडा, हेलो अमेरिका। ओ कनाडा के नए एपिसोड के साथ बदर मुनीर चौधरी का सलाम। ये ऑटवा की बाईवर्ड मार्केट है जिसका शुमार कनाडा की ओल्डेस्ट और लार्जेस्ट फार्मर्स मार्केट में होता है, और कहते हैं कि बाईवर्ड मार्केट वो जगह है जहां पर ऑटवा पैदा हुआ था। इस मार्केट के रंग दिन और रात के साथ तब्दील हो जाते हैं। दिन के वक्त सैकड़ों दुकानों पर ख़रीदारी के मनाज़र नज़र आते हैं और रात को ये एंटरटेनमेंट डिस्ट्रिक्ट बन जाता है। आइए मेरे साथ इस मार्केट की सैर कीजिए। हम कनाडा में आकर अपनी बाज़ वैल्यूज़ को भी खोते जा रहे हैं। बाज़ घरानों से ये शिकायत हैं कि वो अपने वालिदैन की, अपने बड़ों की इज़्ज़त नहीं करते। हम अपनी वैल्यूज़ को कैसे महफूज कर सकते हैं, अपने वालिदैन की कैसे इज़्ज़त कर सकते हैं, ये है आज का सवाल, जिसका जवाब हासिल करेंगे आफ्ताब रिजवी से। मुझे लगता है कि अब पाकिस्तान में भी जो है बुज़ुर्गों की वो अहमियत, वो मोहब्बत और वो अदब व एहतराम नहीं रहा जो कि किसी ज़माने में हुआ करता था। ये बहुत बदकिस्मती की बात है। ये किसी भी औलाद के लिए, किसी भी ख़ानदान के लिए, किसी भी कबीले के लिए इससे ज़्यादा शर्म की बात नहीं हो सकती कि जिन लोगों ने उसको पैदा किया, जिसने उनको उंगली पकड़ के चलना सिखाया, जब वो अपने कदमों पे चलने के काबिल हो गया, खड़े होने के काबिल हो गया, दौड़ने के काबिल हो गया, तो फिर उसने कहा कि यार हमारे बाप को तो कुछ भी नहीं पता है, हमारी माँ तो बहुत ज़ईफ़ है, उसको तो कुछ भी नहीं मालूम है, और उनको दरगुजर कर दिया, उनको इग्नोर किया और उनको बिल्कुल एक ऐसी मखलूक बना दिया कि जिससे ना तो आप कभी बात करें, ना कभी जिसके साथ बैठें, और फिर ये समझें कि ना उसको इस बात की ज़रूरत है कि आप उसके गले में बाहें डालें, ना उसको इस बात की ज़रूरत है कि वो नए कपड़े पहने, ना उसको इस बात की ज़रूरत है कि उसको कोई तफरी कराई जाए। ये माहौल पाकिस्तान में भी है, ये माहौल कनाडा और अमेरिका में भी है। यहाँ आके हमें ये लगता है कि चूँकि यहाँ सीनियर्स जो हैं वो सीनियर्स होम होते हैं, वहाँ चले जाते हैं, लेकिन आप एक बात ये देखें कि जो औलाद का अपने माँ बाप के साथ रिश्ता होता है, वो रिश्ता एक मोहब्बत का रिश्ता होता है, वो मैकेनिकल नहीं होता, वो इमोशनल होता है, वो सेंटीमेंट्स का रिश्ता होता है। इस रिश्ते में जब भी ज़रब लगेगी तो ये रिश्ता कमज़ोर होगा और बच्चों से ज़्यादा माँ बाप को तकलीफ़ होगी। तो मैं ये समझता हूँ कि इस सोसाइटी में जैसा जैसा मटेरियलिज़म बढ़ता जा रहा है, जो कि अब पाकिस्तान में भी बढ़ रहा है, जहाँ जहाँ पैसे की इजाफ़ा हो रहा है, जहाँ पैसे की तलब बढ़ रही है, वहाँ पे खूनी रिश्तों के में जो है उसकी क़ुव्वत में और उसके एहतराम में कमी आ रही है, जो कि अल्टीमेटली माशरे पर इम्पोज हो रही है और माशरा हमारा बेहिस होता चला जा रहा है। जिस सोसाइटी में भी बुज़ुर्ग की इज़्ज़त नहीं होगी, जिस सोसाइटी में माँ बाप की इज़्ज़त नहीं होगी, वो सोसाइटी मैं 100% यकीन से कह सकता हूँ कि वो एक ऐसी गहराई में जाएगी, ऐसी जगह जाके गिरेगी कि वहाँ से उसका उठना मुश्किल हो जाएगा। इसी वजह से औलाद और माँ बाप के हवाले से जब हम देखते हैं कि माँ बाप बहुत रुल रहे हैं, माँ बाप इग्नोर हो रहे हैं, तो मुझे लगता है कि अल्लाह ताला ने जो कुरान शरीफ में कहा है ना कि ज़माने की कसम इंसान खसारे में है, वो इसी के लिए हमारी जैसी औलादों के लिए कहा है जो कि अपने माँ बाप का ख्याल नहीं रखते और उनको बिल्कुल ज़ईफ़ी में, जबकि उनको सबसे ज़्यादा आपकी मदद की ज़रूरत होती है, उनको अकेला छोड़ देते हैं। इस रुझान को यकीनी तौर पर ख़त्म करने की ज़रूरत। हम पहुंचे हैं कनाडा की मिंट फैक्ट्री में। आइए देखते हैं यहाँ पर सिक्के कैसे बनते हैं। उन्नीस 1905 में ये मिंट फैक्ट्री बनी थी। उस वक्त ब्रिटिश रॉयल मिंट फैक्ट्री थी, आजकल ये कनाडा की मिंट फैक्ट्री।
اس منٹ فیکٹری نے دوسرے ممالک کے لیے بھی کوائن بنائے ہیں مگر پاکستان کے لیے کوئی کوائن نہیں بنایا. میری درخواست ہے حکومت پاکستان سے کہ وہ انہیں کہے تاکہ کوئی یادگاری کوائن پاکستان کے لیے بھی بنے. ہمارے سامنے ہے گولڈ بار جس کا وزن ہے 28 پاؤنڈ اور 24 کیرٹ کی یہ گولڈ بار ہے. اس کو اٹھا کے ہم تصویر کھنچوا سکتے ہیں. ہم نے آپ کو منٹ فیکٹری میں $1 ملین ورتھ کا سکہ بھی دکھایا. یقیناً آپ اس کو خریدنا نہیں چاہیں گے. اگر آپ کی خواہش ہے تو یہاں پر بعض ایسے سکے پڑے ہیں جو آپ خرید سکتے ہیں. زیادہ سے زیادہ مہنگا سکہ یہاں پہ ہے $12,000 کا. آپ دیکھ رہے ہیں او کینیڈا ود بدر. ملتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد. ان سے ملیے. یہ ہیں سید آصف رضا، پاکستانی کمیونٹی کی جانی پہچانی شخصیت. پاکستان میں سٹی بینک میں اعلیٰ عہدے پر فائز تھے اور 13 سال پہلے کینیڈا کی سرزمین پر قدم رکھے. یہاں اپنی تعلیمی ڈگریاں اپ گریڈ کرنے کے بعد مقامی بینک میں جاب حاصل کر لی. کچھ عرصہ کے بعد انہوں نے بینک کی ملازمت چھوڑ کر انٹرنیشنل ہاؤسنگ فائنانس اینڈ انویسٹمنٹس کارپوریشن کی بنیاد رکھی اور پاکستان میں جائیداد کی خریداری اور گھر بنانے کے لیے کینیڈا سے قرضوں کا اجرا کیا. اوورسیز پاکستانیوں کے لیے یہ منفرد اور ایک نیا آئیڈیا تھا جس کو بے پناہ پذیرائی ملی. سید آصف رضا مارٹگیج کی فیلڈ میں خدمات انجام دے رہے ہیں اور مائکرو منی سمیت کئی مالی منصوبوں پر کام کر رہے ہیں. ہم اپنی فیملی کے ساتھ سن 2000 میں کینیڈا آئے تھے اور یہاں پر جب آئے تو محسوس ہوا کہ بغیر کسی سرٹیفیکیشن کے اپ گریڈ کرنے کے اپنی ایجوکیشن کام نہیں چلے گا. تو ساتھ ساتھ ہم نے تھوڑی سی ایجوکیشن بھی حاصل کری اور اس کے ساتھ ایک بیل موبلٹی کمپنی میں ٹیمپرری ایک ملازمت بھی کری اور ساتھ ساتھ ہم جس شعبے سے وابستہ تھے بینکنگ پاکستان سے بھی تو اس کو یہاں پر کنٹینیو کیا اور یہاں پر شکر ہے کہ 1 سال میں ہی ہمیں CIBC میں جاب مل گئی. ہم نے جو کسٹمر سروس کی جاب کری تو اس کو میں آڈ جاب تو نہیں کہوں گا اور میں کسی کو بھی آڈ جاب سمجھتا ہی نہیں ہوں. محنت میں عظمت ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی قسم کی بھی آپ کے پاس اگر نوکری ہے اور آپ ساتھ ساتھ پڑھ کر اپنے آپ کو اپ گریڈ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کا
پھل ضرور دیتا ہے. میں جب CIBC ہم نے جب جوائن کیا CIBC بینک، اور اس کے تھوڑے ہی عرصے بعد ہم کو ایز اے سیلز مینیجر یہاں پر انہوں نے سلیکٹ کر لیا، جس کے بعد ہمیں ایک ٹیم کو مینیج کرنا تھا، جس میں اس میں ظاہر بات ہے کنزیومر فائنینس کی ٹیم تھی، اور میرے ریجن جو تھا وہ GTA ویسٹ تھا. لیکن تھوڑے ہی عرصے میں مجھے محسوس ہوا کہ کارپوریٹ کلچر کے اندر جب اگر آپ نے ایجوکیشن اور آپ کو پروڈکٹ نالج ہوتی ہے تو آپ اور کچھ اور کام کرنا چاہتے ہیں، تھوڑا سا بڑھنا چاہتے ہیں. تو کارپوریٹ کلچر میں رہتے ہوئے آپ وہ کر نہیں سکتے کہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہو جاتا ہے. تو جس کی وجہ سے پھر ہم نے CIBC کو خیر آباد کر دیا، اور پھر ایک اپنی کمپنی یہاں پر میں بہت شکر گزار ہوں اللہ تعالیٰ کا کہ میں پہلا شخص تھا جو یہاں پر ہم نے ایک پروگرام کیا تھا جس میں نان ریزیڈنٹ پاکستانی کو قرضے کا یہاں پہ ابتدا بھی میں نے ہی کرائی تھی، جو ہم نے آفس کھولا انٹرنیشنل ہاؤسنگ فائنینس کے، جو یہ آفس اس میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں. اور اس وقت ہم وہ پاکستانیوں کو قرضے دیتے تھے جو یہاں رہ رہے ہیں، یہاں کے کریڈٹ، یہاں کی انکم، اور پاکستان میں وہ گھر خریدیں، پاکستان میں اپنے اپ گریڈ کریں، اگر پلاٹ ہے تو اس پہ کنسٹرکشن کرائیں، اور یا اگر ان کے پاس گھر ہے تو اس کو ری فائنینس کر سکتے تھے. تو یہ پہلی دفعہ سٹارٹ جو تھا نارتھ امریکہ میں الحمدللہ یہ میں نے ہمارے پاس جو سروسز اویلیبل ہیں وہ ظاہر بات ہے فائنینشیل سروسز اویلیبل ہیں، جس میں ریزیڈینشیل اینڈ کمرشل ریل اسٹیٹ مارگیجز، اس کے علاوہ ایک مائی کینیڈین ہوم ریئلٹی بروکریج ہے جس کے ذریعے لوگ گھر اور خرید و فروخت بھی کر سکتے ہیں. پاکستان سے لوگ آتے ہیں، ان کو بس ایک چیز کو سمجھنا ہے کہ جلدی کا مقصد یہ نہیں کہ وہ فوراً آئیں گے اور 3-4 مہینے میں ان کو $80,000-90,000 ہزار کی جاب مل جائے گی. ان کو اس چیز کو تھوڑا سا سمجھنا ہے کہ کینیڈین سسٹم کو سمجھنے کے بعد اور اس کو اچھی طریقے سے وہ اگر گرپ میں لے کے آ جائیں، ایجوکیشن، اگین میں کہوں گا سرٹیفیکیشن، اپ گریڈیشن اپنے آپ کی کر لیں تھوڑی سی، تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ ضرور ان کی مدد کرے گا اور وہ کامیابی کی منزلیں طے کرتے جائیں گے.